हेलो गाइस, मेरा नाम है शिवम। मेरा नाम है अन्नू। एक तवाइफ की कहानी। ठीक है, बहुत दिनों से आ रहे थे कि मौलाना तारिक जमील है साहब है, इनकी वीडियो पे रिएक्शन दो, बहुत कमेंट आते थे, तो ये सेंड किया हमको। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। एजे ऑफिशियल। किसने बच्चियों को घुंघरू पहनाए? यहूदियों ने आकर। मैं तवाइफों के बाजार भी जाता हूं अल्लाह के फजल से, उन बच्चियों की कहानी सुन के मेरा कलेजा फट जाता। ये तवाइफ बन गई और नचाने वाला वैसे का वैसा साहबी रहा, जिसने घुंघरू पहनाए, जिसने उसकी इज्जत से, उसकी इज्जत को पैसों पे खरीदा, वो तो वैसे का वैसा साहब है। और जो बिक गई, अपनी गुर्बत की मारी हुई, वो तवाइफ बन गई, वो रंडी बन गई। किसने इनको तवाइफ बनाया है? किसने इनको रंडी बनाया है? किसने इन्हें घुंघरू पहनाए? डिफेंस वालों ने नहीं पहनाए, कराची मुल्तान लाहौर वालों ने नहीं पहनाए, किसने पहनाए हैं? तुम्हारे अंदर हया होता तो किसी गरीब की बेटी को घुंघरू ना बांधने पड़ते, मालदार सखी होते तो किसी गरीब की बच्ची की इज्जत नीलाम ना होती। बनी इसराइल में एक नौजवान था, किफल उसका नाम था। मेरे नबी ने किस्सा सुना है तिरमिजी में। वो रोजाना नई लड़की लाता था अपनी अयाशी के लिए। एक रात एक लड़की को लेकर आया, 60 दिनार, 60 दिनार, 60 दिनार आज का 30 लाख रुपया है। 60 दिनार आज का 30 लाख रुपया है, एक रात का। जब कमरे में आया तो वो लड़की बैठी रो रही थी। तो किफल ने कहा, क्यों रो रही हो? मैं जबरदस्ती तो नहीं लाया। तो उस लड़की ने कहा, किफल मैं इज्जतदार हूं, मेरी इज्जत नीलाम हुई है फकर की वजह से। मैं इज्जतदार, मेरी इज्जत आज नीलाम हुई है फकर की वजह से। जब मालदार लोग गरीबों पे खर्च नहीं करते, गाड़ियों के मॉडल बदलते हैं, हर साल नए प्रोजेक्ट लगाते हैं, तो फिर गरीबों की बेटियां नीलाम हो जाती हैं। किसी को बिठा दो, नून लीग आ जाए, काफ लीग आ जाए, ये नहीं नहीं नहीं, ऊपर से फैसले आएंगे। वो आएंगे जब मैं और आप अल्लाह से सुलह करेंगे। तो किफल रोने लगा, आंखों में आंसू आ गए। कहा, बहन जिस इज्जत के साथ आई थी उसी इज्जत के साथ वापस चली जा। और मैं बड़ा कुत्ता इंसान हूं, मैं तेरे आंसुओं के तुफैल तौबा करता हूं, जा मेरे लिए बख्शिश की दुआ कर दे। और किफल को नहीं पता होने वाला क्या है आगे। वो लड़की घर पहुंची, पीछे किफल बैठा बैठा मर गया। जिस हाल में ये जिंदगी गुजार रहा था, कल इसकी मैयत को कंधा देने कोई ना था, गुस्ल देने कोई ना था, दफन करने कोई ना था। ये ऐसी गलत जिंदगी वाला था। वाह ए मेरे रब, देख रहा है तू, सुन रहा। और हम तो मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती बैठे, ये तो मूसा अलैहिस्सलाम का उम्मती है, और हम तो मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती बैठे हुए हैं। मेरे मुस्तफा की उम्मत है ना, मेरे जमात। काश अपने अल्लाह को भी कहीं ढूंढते, कहीं उसके हबीब की प्यारी जिंदगी ढूंढते। माओ को बुखार चढ़ा हुआ है, कितने ए आए, कितने ए आए, कितने बी आए, कितने सी आए। ताजरों को बुखार चढ़ा हुआ है, इस साल प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, अगला कब शुरू होगा, अगला कब शुरू होगा। मेरे रब ने अगले दिन जब सुबह हुई और लोग उठे तो उन्होंने देखा तो किफल के दरवाजे पर लिखा हुआ था, बड़ा नूरानी चमकता हुआ, इन्नल्लाह क़द गफ़र लिल किफ़ल। ए लोगों, अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया है। इस लिखने का क्या मतलब था कि जाओ कंधा दो, जाओ गुस्ल दो, जाओ कब्र में उतारो, हमने माफ कर दिया। और ये तो अल्लाह के नबी की उम्मत है। अगर अपने मसाइल का हल करना है तो कुरान में ढूंढो, इन्ना हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक़वम।
قرآن میں ڈھونڈو. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ. قرآن میں ڈھونڈو. احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. قرآن میں ڈھونڈو. وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماتہ. قرآن میں ڈھونڈو. انہ لقول فصل وما هو بالہزل. یہ میرے رب کا کلام ہے، پیغام ہے. آؤ اپنا ہاتھ چھڑا کر اللہ کے حبیب کے ہاتھوں میں دے دو. میرے رب نے اعلان کیا یا سود چھوڑ دو یا میں اور میرا رسول تمہارے خلاف اعلان جنگ کریں گے. اور بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں سود کے بغیر پھر تجارت کیسے چلے گی؟ یا اللہ کو راضی کر لو یا تجارت چلا. اللہ کا قرآن بھی جھوٹا، اللہ بھی جھوٹا، اللہ کا نبی بھی جھوٹا. چلے گی تجارت، ہرس و ہوس چھوڑ دو. چلے گی تجارت، جھوٹ چھوڑ دو. چلے گی تجارت، لالچ چھوڑ دو. چلے گی تجارت، طمع چھوڑ دو. چلے گی تجارت، ہوس چھوڑ دو. چلے گی. اللہ سچا یا میں سچا، میرا نبی سچا یا میں سچا. 100 میں 100 افسر رشوت لیتا ہو. جب ہر طاقتور ظالم ہو، جہاں کا غریب بھی ظالم ہو، جہاں ہر مرد عورت جھوٹ بولے، جہاں ہر آدمی داؤ لگے تو دھوکہ دینے سے باز نہ آئے. ریڑھی والا بھی دھوکہ دینے سے باز نہیں آتا. ہمارا مزدور دھوکے باز ہے کہ 8 گھنٹے کا کام 48 گھنٹے میں کرتا ہے. ہمارا مستری دھوکے باز ہے، 1 ہفتے کا کام 1 مہینے میں کرتا ہے. میں کہاں اور کیا کیا دکھاؤں. فیصل آباد فجر کی نماز پڑھ کے نکلا سیر کرنے، واپس آیا تو ایک ریڑھی والا نظر آیا دور سے، سفید پگڑی سفید داڑھی. ریڑھی والے عام طور پر ایسے نہیں ہوتے، دنیا کے بھی غریب ہوتے ہیں، دین کے بھی غریب ہوتے ہیں. تو مجھے بڑے پیارے لگے وہ بزرگ. تو میں جب ان کے قریب سے گزرا تو میں نے ان کو ایک دفعہ پھر یوں دیکھا. تو میں نے دیکھا ویسے رو رہے تھے خاموش آنسوؤں کے ساتھ، اور ان کا ایک ہاتھ تھا ریڑھی کے اوپر اور ایک ہاتھ تھا پیٹی کے اوپر، اور ایسے آنسو گر رہے تھے، ایسے پیسوں کی پیٹی. میں کھڑا ہو گیا. میں نے کہا بزرگوں خیریت ہے، کیوں رو رہے ہیں؟ تو کچھ بولی نہیں. کھول کر کچھ بولے نہیں. پیٹی میرے آگے ایسے الٹا دی. ساری ریڑھی پر سیب بکھر گئے. جو پہلی لیئر تھی وہ ستھرے سیب تھے، نیچے سارے گلے ہوئے سیب تھے. یہ کسی دھوکہ دیا کسی نے، طاقتور نے دھوکہ نہیں دیا، غریب نے غریب کو دھوکہ دیا. یہ ایک مزدور نے دھوکہ دیا ہے، ایک باغ خریدنے والے نے دھوکہ دیا ہے، جس نے 1,00,000 2 لاکھ میں سیب کا باغ خریدا ہوگا اور اس نے اپنے گندے بھی نکالے ہوں گے. آئے ہائے ہائے. وہ کہنے لگے بیٹا میں بہت غریب ہوں. یہ جو انہوں نے بہت پہ زور دیا، یا آج بھی جب میں یہ قصہ سناتا ہوں میرا زخم ایسے تازہ ہو جاتا ہے کہ لگتا ہے وہ بہت کا لفظ پھر خنجر کی طرح میرے دل میں اتر گیا. مرزا غالب کا شعر ہے نا، بیٹا میں بہت تیر لگا آئے. میں صبح سویرے منڈی جاتا ہوں، ایک پیٹی لاتا ہوں موسم کے پھل کی، عصر تک وہ بک جاتی. پھر میں اپنے بچوں کے لیے تازہ آٹا لے کے، آج کسی نے میرے بچوں کی روٹی مجھ سے چھین لی. ڈیلی مطلب غریب آدمی ڈیلی کا آٹا لے کے جائے گا نا، 1 کلو آدھا کلو. کہہ رہا آج آٹا نہیں لے جا پاؤں گا، کسی نے روٹی چھین لی بس. تمہاری پولیس تمہیں امن کیسے دے گی؟ تمہاری فوج تمہیں امن کیسے دے گی؟ جب میں نے تم نے سب نے اللہ اس کے رسول سے بغاوت کا جھنڈا اٹھایا. ان سب بڑے تاجروں نے بینکوں کو آباد کیا ہوا ہے، ان کا رونا کیا روں؟ چھوٹے چھوٹے لوگوں نے بھی سیونگ اکاؤنٹ میں پیسے رکھے ہوئے ہیں کہ ہمارے پیسے بڑھ رہے ہیں. کیوں نہیں خیال آتا کہ ہم نے اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کی ہوئی؟ نماز چھوڑ دو اللہ ناراض ہے،
शराब पियो अल्लाह नाराज है, रोजा ना रखो अल्लाह नाराज है, ज़कात ना दो अल्लाह नाराज, ये तो छोटे गुनाह। काफिर मुशरिक अल्लाह नाराज है। लेकिन इस धरती पर सिर्फ एक गुनाह है, अल्लाह के वास्ते मेरी सुनो। अकील ने बड़े बड़े लोग भी बुलाए होंगे, अल्लाह के वास्ते मेरी बात सुनो, मेरी फरियाद सुनो। मैं कोई पेशावर खतीब नहीं हूं, मैं अकील के पैसों पे यहां नहीं आया हूं, मेरी सुनो। मेरा रब कहता है या सूद छोड़ दो या फिर मैं और मेरा रसूल तुम्हारे खिलाफ जंग करेंगे। जिसके पास 4 पैसे ज्यादा आते हैं वो बैंक बना के बैठ जाता, बैंक खरीद ले। पहले अल्लाह से सुलह तो करो। कहते हो चोरियां हैं, डाके, हाँ वो भी हमारे अपने हैं, वल्लाह मैं उनके लिए दुआ करता हूं, बद्दुआ नहीं करता हूं, दुआ करता हूं। चूंकि अगर ये इस हाल में मर गए तो बड़ी खौफनाक जहन्नम में जाएंगे, और ये मेरे नबी के उम्मती हैं, न इन्हें अल्लाह के नबी का दीदार नसीब होगा ना अल्लाह का दीदार नसीब होगा। और जहन्नम की आग उससे अलग है, या तो अल्लाह की जहन्नम को जाके पानी से बुझा दो, किस्सा ही मुका दो, और अल्लाह की जन्नत को आग लगा दो, जजा सजा का तस्वुर मिटा दो, और इतने ताकतवर बन जाओ कि आज तुम लोगों की गर्दनें उतारते हो तो कल जब मलकुल मौत तुम्हारी रूह खींचने के लिए आए तो उसको भी कलाशंकोफ मार देना और उसके भी सामने खड़े होकर दिखा देना। या इतनी ताकत पैदा करो कि जब तुम्हें उठा के कब्र में ले जा रहे हो तो जाने से इनकार कर देना, अड़ जाना, मैं नहीं जानता लाल और जोर। या मुनकर नकीर से टक्कर लेके दिखाओ, या अल्लाह के सामने क़यामत के दिन अड़ के दिखाओ, या ये करतूत करके मेरे नबी के सामने करके। हम कैसी उम्मत है जिसके लाडलों के सर ज़बा कट गए। अरे बकरे को ज़बा करते हुए भी रहम आ जाता है। अपनी कुर्बानी के जानवर के सर पे खड़ा होना मुस्तहब है, मैं नहीं खड़ा हो सकता, मेरा दिल घबराने लगता है। और पीछे मुड़ के देखो 61 हिजरी में हुसैन का सर गला काटा जा रहा है, ज़बा किया जा रहा है बकरे की तरह, उसके मासूम अब्दुल्ला को ज़बा किया जा रहा है, उसके अली को ज़बा किया जा रहा है, हसन के कासिम को ज़बा किया जा रहा है, और हुसैन का कटा सर इब्ने ज़ियाद के सामने वो मुंह पे छड़ियां मार रहा है। और अबू बरजा असलमी खड़े होकर फरमाते हैं, बदबख्त ये छड़ी इन होठों से हट, मैंने इन होठों पे नबी के होठों को लगते देखा, इन होठों के पोसे लिए, इसलिए कि वो जानते थे कि जन्नत भी है जहन्नम भी है। आओ आज मिल के अल्लाह की दोज़ख को बुझा दें और अल्लाह की जन्नत को आग लगा दें, और मुनकर नकीर और इजराइल को भी कलाशंकोफ से उड़ा दें। फिर जाओ जो मर्जी इज्जतें लूटो, कत्ल करो, बंदे उठाओ, सूद खाओ, नौकरों को मारो, नौकरों को गालियां दो। हर घर में नौकर बेइज्जत नहीं हो रहे, हर घर में नौकरानियां बेइज्जत नहीं हो रही। बेगम से चाय की प्याली नहीं, पूरा सेट टूट जाए तो सिर्फ इतना कहते, ओह सेट टूट गया, और नौकरानी से प्याली टूट जाए तो उसकी इज्जत उतार कर उसके हाथ में पकड़ा दी जाती है। अपने हाथों से गाड़ी लग जाए तो बस ओह गाड़ी लग गई, ड्राइवर के हाथों गाड़ी लग जाए तो उसकी इज्जत उसके हाथ में पकड़ा दी जाती। क्या ये जुल्म हर घर में नहीं हो रहा? मुलाजिम को वक्त के तनख्वाह नहीं देते, क्या ये जुल्म हर घर में नहीं हो रहा? 2-2 लाख का सूट पहनकर 35-35 लाख की घड़ी पहनते हैं, और गरीब का अपना नौकर आ जाए, मेरा बच्चा बीमार है पैसे दे दें, तुम्हें पता है आजकल बड़ा मंदा है, कोई पैसे हैं कोई नहीं। क्या ये नहीं हो रहा? जब ये हो रहा है तो फिर पहले मैं अपने आप को और आपको खिताब करके कहता हूं, आओ मिलकर तौबा करें, आओ अल्लाह के दरबार में तौबा करें, अल्लाह से सुलह करें।
اعلان جنگ اللہ سے اور کہتے ہو حکومت والوں سے امن لاؤ. یہ امن لا سکتے ہیں؟ ہمارے جیسے کمزور ہیں. پولیس امن لا سکتی؟ سارے پاکستان کی پولیس 6-7 لاکھ 8 لاکھ 10 لاکھ، سارے پاکستان کی فوج 7-8 لاکھ، یہ کیا کر سکتے ہیں؟ ہاں اسے بلاؤ جو سوتا نہیں، اسے بلاؤ جو اونگتا نہیں، اسے بلاؤ جو ڈرتا نہیں، اسے بلاؤ جو دبتا نہیں، اسے بلاؤ جو گھبراتا نہیں، اسے بلاؤ جس کے لشکر کی حد نہیں، جس کی ذات کی حد نہیں، جس کی طاقت کی حد نہیں، جس کے خزانوں کی حد نہیں، جس کی قوت کی حد نہیں، جس کے ملک کی حد نہیں، جس کی شاہی کی حد نہیں، جس کی کبریائی کی حد نہیں، جس کی عظمت کی حد نہیں، جس کی ہیبت کی حد نہیں، جس کے لشکروں کی حد نہیں، جس کے جاہ و جلال کو زوال نہیں، جس کی ذات کو موت نہیں، جس کی ذات کو حاجت ضرورت نہیں. وہ کون ہے؟ وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. وہ کون ہے؟ وہ رحمان ہے. وہ کون ہے؟ وہ رحیم ہے. وہ کون ہے؟ وہ الملک القدوس ہے. وہ کون ہے؟ وہ السلام المؤمن المہیمن ہے. وہ کون ہے؟ وہ العزیز الجبار المتکبر. وہ کون ہے؟ وہ ہے جو تمہاری شارخ سے زیادہ قریب ہے، اور اسی کو ہم ننگے ہوئے کھڑے ہیں. تو یہ تو آج بھی ہو رہا ہے. انہوں نے بولا کہ طوائفوں کے بارے میں، تو یہ آج بھی ہو رہا ہے. نہ انڈیا میں نہ صحیح، باہر نہ صحیح، ہر جگہ ہی ہو رہا ہے. پاکستان تک میں ہو رہا ہے. مطلب ہم پروپر اگر ایک اسلامک جو راجیہ دیکھے، پورا دیش دیکھے، تو پاکستان ہی ہے نا. پاکستان کا پورا نام کیا ہے؟ جمہوریت پاکستان، ٹھیک ہے، ایسا نام ہے. تو اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں بھی ہو رہا ہے، اور وہ بھی رکوایا جا سکتا ہے نا، ان کے ساتھ کچھ اچھا کر کے یا ان کو کچھ اچھا جاب دے کے وہ دے کے. لیکن وہی ہے نا، ہم کو اپنی لائف سے ہی فری نہیں ہو پا رہے کہ کسی اور کے لیے سوچے. نہیں، ہمارا اندر کا لالچ اتنا بڑھ چکا ہے آج کی ڈیٹ میں کہ ہم اپنے بارے میں سوچ لے، وہی بہت بڑی بات ہے. جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ غریب آدمی کو کوئی غلط مال بیچ دیا، نیچے سڑے ہوئے تھے اور اوپر وہ. تو وہی ہے، آج کل سب کو حرام کمانا ہے. اسلام میں جیسے کہ ہے حرام کماؤ حرام کرو، سب کچھ حرام نہیں، حلال کماؤ حلال کرو، سب کچھ حلال ہے اسلام میں، ٹھیک ہے. جو کچھ کھاتے بھی اس پیکٹ پہ بھی لکھا رہتا ہے پاکستان میں کہ یہ حلال ہے، ٹھیک ہے، حرام نہیں ہے، حلال ہے. کیونکہ قرآن شریف میں لکھا ہے سب حلال کام کرنا چاہیے، اور سچ میں حلال ہی کرنا چاہیے، حرام کام کر رہے بھی کیوں. لیکن لوگ یہی ہے نا کہ سوچنے لگ جاتے کہ یہ میں ہی سب کچھ ہوں. دقت یہاں آ جاتی ہے. ابھی ہم پروفٹ یوسف علیہ السلام کی ہم سیریز دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ میں ہوں. انہوں نے کہا کہ میں بول بھی رہا ہوں تو وہ بلوا رہا ہے مجھ سے. جو میں کر رہا ہوں نا، یہ میرے تو ہے ہی نہیں، میری تو اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں کچھ کر سکوں. وہ کروا رہا ہے تو ہم کر پا رہے ہیں، ہے نا. اس لیے لوگ ان سے اتنا اٹریکٹ ہو پاتے ہیں، پربھاوت ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ ان کے اس پہ چلتے ہیں. وہ اپنے آپ کو تو دیکھتے نہیں کہ یہ بات یوسف نے کہی ہے. وہ کہتے کہ ہمیشہ بس یہ تو کلام اس کا ہے، اس کی بات میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. تو جتنے بھی ہے، ہر لوگ ہے، جتنے بھی مطلب جیسے کہ ہم قرآن شریف ہے، ان کو ماننے والے ہیں قرآن کو، تو ان کو ایسے ہی مطلب اتنے سادگی سے زندگی، اتنے سچائی سے زندگی جینی چاہیے کہ لوگ اپنے آپ اٹریکٹ ہو. ٹھیک ہے. آج لیکن یہ حال نہیں ہے نا. آج اگر ہم مطلب حال دیکھے، پاکستان کا جیسے حال دیکھے، انہوں نے بتایا اتنے دھوکہ گڑی ہو رہی ہے، اور بھی ہم نے سنے ہیں ہر جگہ ایسی ہر جگہ ہو رہی ہے. لیکن ایک مطلب بنایا ہوا ہے ایک اسلام کو ماننے والا دیش، اس حساب سے میں بول رہا ہوں. ہم کو اتنا مطلب جیسے میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ جو قرآن، جیسے ہم ابھی قرآن پہ ریاکشن دے رہے ہیں، تو میں یہ سوچتا ہوں کہ قرآن کو ماننے والے غلط کر ہی نہیں سکتے. ہمارے سامنے ایگزامپل ہونا چاہیے نا کہ قرآن کو ماننے والے، قرآن شریف کو ماننے والے کچھ غلط کر ہی نہیں سکتے 1% بھی، کیونکہ ان کو سب سے زیادہ اللہ کا خوف ہوتا ہے. بس یہ مطلب سٹارٹنگ ہی یہی ہے کہ اللہ سے ڈرو، اللہ کے پرکوپ سے ڈرو، اللہ کے غصے سے ڈرو، ٹھیک ہے. تو ان کو تو خوف ہونا ہی نہیں چاہیے. لیکن بس یہی ہے کہ لوگ علم اتنا ہی رکھتے ہیں جتنی ان کو ضرورت ہے. میں 1-2 مسلمان بھائیوں سے ملا بھی ہوں، ٹھیک ہے، ان سے میں کچھ پوچھتا ہوں ویسے ریئل میں، وہ بولتے ہیں بس ہم نماز 1-2 بار نماز پڑھ لیتے، ہم اتنا نہیں جانتے. ٹھیک ہے. تو جتنا ہم جان گئے ہیں نا، ہم ریاکشن دیکھتے دیکھتے اتنا مطلب کچھ لوگ ہیں وہ اتنے پہ بھی وہ نہیں کرتے، ان کو بس یہی ہے کما لے وما لے. ٹھیک ہے.
تو ایک ایسے ہی میں ہم دکان پہ گئے تھے, ایسے ہی کوئی شاید موموز کی دکان ہوگی, اس پہ ہم گئے اور ہم نے ان کو بولا کہ ہم ایسے سے ریئیکشن دیتے ہیں نا اسلام کے اوپر, وہ بھی مسلمان تھے, تو آپ کچھ بتانا چاہو گے؟ تو انہوں نے بولا ہمارا تو یہی ہے. کہہ رہے ہمارا, وہ خود مسلمان تھے, انہوں نے کعبہ کی ایسے فوٹو ٹانگی ہوئی تھی, وہ سب کرا ہوا تھا, انہوں نے بول دیا ہمارا تو یہی دھندا ہے, ہمارا کعبہ ہے. بتاؤ تو اب ہم کیا پوچھے ہیں؟ تو ایسے ایسے لوگ بھی ہیں, مطلب کیا کرے اب. ٹھیک ہے, تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے لائک کرنا, سبسکرائب کرنا, ٹھیک ہے, اور حلال کماؤ, حلال کماؤ جیسے کہ قرآن کہتی ہے. ٹھیک ہے, بائے.